اس طرح بات چیت سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ اسی بارے میں قرآن پاک کی آیات نازل ہوئیں جو کہ 38 سورت کی 1 سے لے کر 7 تک آیات ہیں، جن کا ترجمہ یہ ہے، قسم ہے نصیحت بھرے قرآن کی، بلکہ جنہوں نے کفر کیا ہیکڑی اور ضد میں ہیں، ہم نے کتنی ہی بار قومیں ان سے پہلے ہلاک کر دیں اور وہ چیخے چلائے جبکہ بچنے کا وقت نہ تھا۔ اب تعجب ہے